बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। पाकिस्तान में कोई भी खबर या कोई भी मूवमेंट बगैर टाइमिंग्स के होती नहीं है। हाँ, आमतौर पर ये टाइमिंग इतनी बोंडी होती है कि अवाम क्या छोटे छोटे बच्चे को भी पता चल जाता है। एक तरफ नवाज शरीफ साहब की तबीयत नासाजी की बड़ी सख्त तरीन खबरें आ रही है कि तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई, प्लेटलेट्स डाउन हो गए, डॉक्टर ने कहा जहाज पर सफर नहीं करना। इन तमाम इमरजेंसियों को बताया, अल्लाह उनको सेहतियाब करे अगर वो बीमार हैं। लेकिन साथ ही साथ उधर ही नवाज शरीफ साहब की मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं से मुलाकात हो रही है, जावेद लतीफ से उनकी मुलाकात हुई है और बड़ी मुल्क की सियासी सूरत हाल पर उनकी गुफ्तगू हुई है। ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है। जब इधर गिला किया जाता है कि नवाज शरीफ कौमी पार्लिमानी कमेटी के इतने अहम तरीन इजलास में नहीं गए, तो उस वक्त अखबार के अंदर आता है कि नहीं, मेरा जो पिछला वाला 2014 का इजलास था ना, उसी के मिनट्स अगर 14 मान लिया जाए तो तब भी दहशत गर्दी। तो नवाज शरीफ साहब ने कहा मेरी नुमाइंदगी शहबाज शरीफ करता है, इसहाक डार करेगा, मेरी नुमाइंदगी मरियम नवाज की, मेरे आने का क्या फायदा जी। वहां ये खबर जाती है। साथ ही तीसरी खबर यह कि चाहे कुछ भी हो जाए, नवाज शरीफ साहब अपने भाई, अपनी बेटियों और अपने बेटों के हमरा अशरा करने जा रहे हैं खाने काबा में। जी हाँ, वो सऊदी अरब की सरजमीन पर जाएंगे, मस्जिद नबी में रहेंगे, आखिरी अशरा वो वहां ही गुजारेंगे। इन तमाम खबरों के साथ अगर हम देखें ना तो सर, तो इसका मतलब है कि कुछ बहुत ही बड़ी चीज समझ में आ रही है। ये खबरें ऐसे नहीं। और एक बात बताऊं, डॉन छोटा अखबार नहीं है। अच्छा जी, इसके अलावा जंग अखबार, मैं अपनी सारे रेफरेंसेस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसके अलावा जो ज़राए की खबर प्लेस की जाती है बकायदा, ऐसे थोड़ी है कि मेरे को ख्वाब आ जाता, मैं जाती उम्रा में किसी ने मुझे फ़ोन करके बोला, नो। ये तमाम कन्फ्यूजन ये ताकि वो जो इम्पैक्ट क्रिएट हुआ था ना कौमी पार्लिमानी कमेटी का इजलास, जो सिक्योरिटी का इजलास, उसमें नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं थे। हाँ, चाहे इसके कि अगर हम नवाज साहब के शिरकत करने या ना करने की बात को मैं अपनी जगह पर लेके आऊँ, तो मेरे लिए तो यही काफ़ी है। जब पाकिस्तान का वजीर मुमलिकत जो है बराए दाखिला, जब तलाल चौधरी साहब ये गुफ्तगू करें तो बंदा हैरान रह जाए। तलाल चौधरी साहब की गुफ्तगू के कुछ मतन ज़रा सुन लें। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अपने हिसाब से उन्होंने बहुत मजबूत प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मगर मैं कहता हूँ कि बंदूकों का रुख ही अपनी तरफ करें। उन्होंने कहा हमारे इदारे ही टके के नहीं है, इदारे इस कैपेसिटी के नहीं है कि वो इंटेलिजेंस एजेंसियों की इतलात के का को वजन उठा सकें। उन्होंने क्या कहा भी, मैं आपको उनको वीडियो भी आपको सुनवाता हूँ, उनकी ऑडियो भी सुनाता हूँ। वज़ीर मुमलिकत बाय दाखिला तलाल चौधरी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहते हैं कि वतन अजीज में दहशतगर्दी एक बार फिर जोर पकड़ गई है। ओके, नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग में उन जमातों ने शिरकत नहीं की जो दहशतगर्दी के लिए नरम गोशा रखती थी। तो इसका क्या मतलब है? उन जमातों से मुराद वो नवाज शरीफ साहब ले रहे हैं, वो क्यों नहीं शरीक हुए? उन जमातों से मुराद वो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ले रहे हैं, वो क्यों नहीं शरीक हुए? उन जमातों से मुराद वो सदर आसिफ अली जरदारी साहब ले रहे हैं जो यूएई के अंदर थी, वो किसकी बात कर रहे हैं? उन जमातों से मुराद अब मरियम नवाज साहबा ले रही हैं जो चलते इजलास से एक्सक्यूज मी कह के स्पीकर को चली गई थी। तो बहरहाल आज उनकी एक ड्यूटी थी, उनको दी गई भी थी, तो तलाल चौधरी साहब ने अपनी वजारत दाखिला का पूरा हक अदा करना था। उन्होंने कहा इमरान खान भी तो अपनी हुकूमत में सिक्योरिटी मीटिंग में अपोजिशन के साथ बैठने से इनकारी थे, उनकी पॉलिसी की वजह से आज शहादतें हमारी नसीब में लिखी। और भाईजान ये पॉलिसियां आपकी भी इतनी कैपेसिटी नहीं है तलाल चौधरी साहब। ये पॉलिसियां जहां बनती हैं ना, ये उनकी कंटिन्यूटी दी जाती है। हाँ, पॉलिसी को ओन करने वाला कोई होना चाहिए, तो तब बात मेरी भी और आपकी दोनों की समझ में आती है। वो कहते हैं तलाल चौधरी साहब कि खुफिया एजेंसियां मालूमात देती हैं, लेकिन हमारे इस इदारे इस काबिल नहीं है कि इस इंफॉर्मेशन पर अमल कर सके। भाई इदारे किसने बनाने हैं? फौज ने बनाने हैं। आप हैं हुकूमत में, आप ही जिंदगी भर हुकूमत में रहे हैं। कौन से इदारे इस काबिल नहीं है? आप पुलिस की बात कर रहे हैं, आप सीटीडी की बात कर रहे हैं, आप एफसी की बात कर रहे हैं, आप फौज की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? सुने जरा उन्होंने क्या कहा, जरा मैं 35 सेकंड के अंदर फॉस्ट फॉरवर्ड करके सुना दूं। पीटीआई ने एक हफ्ते बाद जाफर एक्सप्रेस की उन्होंने मजम्मत की है, और जिस बयान में की है उसमें क्या कहा? सिक्योरिटी फोर्सेस और खुफिया एजेंसियों की नाकामी थी। खुफिया एजेंसी या सिक्योरिटी फोर्सेस इंफॉर्मेशन देती हैं, उसकी वो इंफॉर्मेशन देती हैं, मगर वो इंफॉर्मेशन आपके अदारे इस काबिल ही नहीं है, आपके पास अदारे नहीं है, ना केपी में ना बलोचिस्तान में, कि वो उस दी हुई इंफॉर्मेशन पर अमल कर सकें। जी, किन इदारों की बात कर रहे हैं यार, खुदा का वास्ता है। ओ भाई, पहले आपने मोहसिन नकवी साहब को उड़ा दिया, आपने नवाज शरीफ साहब को उड़ा दिया, अपने प्रेस में जरदारी साहब को उड़ा दिया, अब आप अपने इदारों को भी उड़ा रहे हैं। उड़ा लें सर, आप उड़ा लें, लेकिन इधर कोई मत दे रहा है आपको, उसकी सफ़ेद दाढ़ी की तरफ ही देख लें। मैं लामा राजा नासिर अब्बास साहब की बात कर रहा हूँ।
وہ کہہ رہے وقت ضائع نہ کریں. ناصر عباس صاحب کہتے ہیں عمران خان صاحب کو باہر لائیں, ملک کی سالمیت کو خطرہ ہے, وہ پاکستان کو ٹھیک کر دے گا, ڈرے نہ یار, گھبرائے نہ آپ. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب یہ کہہ رہے ہیں, ان کی اس بات کو سوچیں سمجھیں سر, وہ کیا کہہ رہے ہیں آپ کو سمجھ آئے گی. وہ کہتے ہیں عمران خان سارے عمران خان کے خوف کے قیدی ہیں, عمران خان کے خوف سے ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. آئینی ترمیم عمران خان کے خوف سے آ رہی ہیں, پی کا ترامیم عمران خان کے خوف سے آ رہی ہیں, جو بھی ہو رہا ہے اس کے خوف میں مبتلا ہے. وہ سر اس خوف سے نکلیں طلال چودھری صاحب, پھر آپ مقابلہ کریں گے, پہلے اندر کے خوف سے نکلیں, لے آئیں بار بات کریں یار. ان باتوں کو تھوڑا سا دھیان دیں, آپ کی سمجھ میں بہت چیزیں آ جائیں گی. جنہوں نے کام کرنا تھا وہ بتاؤں کس طرح کرتے ہیں. جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں نا, جس وقت میں اپنے دوستوں سے الطیب آپ سے بات کر رہا ہوں, اس وقت امریکی وفد افغانستان میں پہنچ چکا ہے. اس وقت امریکہ نے جو کہا تھا نا بڈگرام ایئر بیس لینی ہے, میں نے اپنا اسلحہ لینا ہے, یا جو کچھ بھی ہے, ظاہری بات ہے پاکستان کی ہیلپ کے بغیر کیا ہونا ہے, لیکن بھائی وہ تو ہم تو پہلے ہی دینے کے لیے اور بچنے کے لیے تیار ہیں, ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں ایبسولوٹلی ناٹ والے. لیکن جناب وہ پہنچ چکے ہیں اس وقت. اور ہے کون کون سنے جی, ایک بہت عرصے بعد along with long time فورن منسٹر عامر خان متقی, افغانستان کا جو وزیر خارجہ ہے, met the special representative of the President of the United States Donald Trump, Detaining Affairs, and Zalmay Khalilzad, former US Special Envoy. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ لوگ اس وقت پہنچ چکے ہیں, میٹنگ ہو رہی ہے سر, اس وقت امریکیوں کی میٹنگ ہو رہی ہے افغانستان میں. آپ کوسنے تانے تشنے, اتنی بڑی وزارت کے آپ نے سورس ضائع کیے, اتنی بڑی وزارت کے آپ نے سورس ضائع کیے, آپ کو خود اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے. اور ہاں ہماری حالت پوزیشن کیا ہے, خبر دے رہا ہے سی ٹی ڈی ترجمان, خبر دے رہا ہے سی ٹی ڈی ترجمان کہ راولپنڈی اسلام آباد بڑی تباہی سے بچ گیا. مغل مارکیٹ کے قریب راولپنڈی سے سی ٹی ڈی کی بڑی کارروائی, تھانہ I-9 پر حملے میں ملوث فتنۃ الخوارج کے 2 انتہائی خطرناک دہشت گرد حمزہ اور رومان گرفتار کر لیے گئے ہیں. دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے انٹیلیجنس بیس کارروائی کی گئی ہے. دہشت گرد راولپنڈی اور اسلام آباد میں حساس مقامات پر دہشت گردی کے لیے ریکی مکمل کر چکے تھے, ابھی کر نہیں تھے, مکمل کر چکے تھے. اب رپورٹ دینی تھی, بندہ آنا تھا, اور ہاں یہ ہونا تھا. انہوں نے کہا دہشت گرد افغانستان میں فتنۃ الخوارج کے اہم کمانڈرز کے ساتھ رابطے میں تھے. دہشت گردوں سے دستی بم برآمد ہوا, بھاری مقدار میں بارودی مواد, ڈیٹونیٹر, سیفٹی فیوز وائر اور دیگر سامان برآمد ہوا ہے. سی ٹی ڈی دہشت گردوں کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے. سر ہمارے دارالحکومت میں پہنچے ہوئے ہیں, اور آپ کے کوس نے تانے, آپ کی کدھر انرجی, میں بتاتا ہوں. آج عمران خان صاحب کی ملاقات تھی جمعرات کا روز تھا جناب. آج راجہ ناصر عباس, اعظم سواتی, صاحبزادہ حامد رضا, خالد یوسف پہنچے, 1.5 گھنٹے انتظار کرتے رہے, ملاقات ہی نہیں کرائی گئی. اور منگل اور جمعرات تو دیا ہے. وہ اتنا جھوٹا وہ ہے سپرنٹینڈنٹ جیل انجم, آج بینچ کے سامنے کرا, سر ہم تو آؤٹ آف دی وے بھی ملاقاتیں کراتے. تو یہ کس نے کرانی تھی, آج کس کی ملاقات کرائی ہے آپ نے؟ جھوٹ تو چل رہا ہے مگر طاقت کے ساتھ, ایسا تو نہیں ہے نا سر. ابھی ہم آپ بیٹھے میں بات کر تو رہے ہیں نا, ہماری انرجی ادھر ویسٹ ہو رہی ہے. اور مزے کی بات ہو رہی ہے, آج ایکس یعنی ٹویٹر کی بندش پہ نا, آج کورٹ کے اندر لاہور ہائی کورٹ میں نا بڑی زبردست سماعت ہوئی نا, تو خود ہی جو چیئرمین ہمارے پی ٹی اے ہیں, میرے خیال ریٹائرڈ جنرل ہیں, ہاں جی, وہی ایکسپوز ہو گئے, وہی ایکسپوز ہو گئے. جج صاحب نے ان سے بولا کہ آپ پی ٹی اے کا ایک اکاؤنٹ چلاتے ہیں, چیئرمین پی ٹی اے سے بولا کیا آپ بھی ٹویٹر کا اکاؤنٹ چلاتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں ہمارا پی ٹی اے کا اکاؤنٹ ہے. انہوں نے کہا پھر آپ خود وی پی این کے ذریعے غیر قانونی طریقے استعمال کر رہے ہیں اور خود ہی پابندی لگا رہے ہیں, شرم کریں آپ. یہ عدالت نے بولا. وہ کیا کرتے ہیں, انہوں نے کہا سر اگر آپ حکم دے دیں, ابھی لاہور ہائی کورٹ ہمیں حکم دے دے کہ ایکس بحال کر دیں, تو میں تو ابھی ایکس بحال کر دوں گا. یہ آج پوزیشن ہے, اتنی امبیرسنگ سچویشن ہے یار. یعنی پی ٹی اے کے چیئرمین کو یہ بھی پتا ہے کہ عدالت حکم ہی نہیں دے سکتی, کیونکہ عدالت کو حکم کسی کا ہے, عدالت حکم ہی نہیں دے سکتی. سر یہ ہماری سچویشن بنی ہے, ہم ان چیزوں پہ کھیلتے کودتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یہ ہماری چیز ہے. اور ہاں ادھر عامر میر صاحب آج بڑے ذمہ وار نمودار ہوئے, محسن نقوی صاحب کے دوست ہیں, ان کو پی سی بی لے کے, انہوں نے کہا پی سی بی کے آنے کے بعد محسن نقوی پی سی بی کے تو خزانے بڑھ گئے,
ریزروز میں تو بڑا اضافہ ہو چکا ہے، بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے. اور وہ جو جے آئی ٹی ہے نا، جن نے دوبارہ بلوایا ہے سب کو، جس میں عمران خان صاحب کی بہن کو بلایا، آج اس نے ذرائع کے ذریعے خبر شائع کی ہے. اس جے آئی ٹی نے، جس کے آئی جی کر رہا ہے، وہ تھا اشتعال انگیز مواد کے حوالے سے جس کو بلایا تھا، اس جے آئی ٹی نے بتاؤں کہ اپنے ذرائع کے ذریعے خبر کیا شائع کروائی ہے. سر یہ سن لیں ذرا. اس کے مطابق تحریک انصاف کے لوگوں سے دوران تفتیش اشتعال انگیز مواد اکٹھا ہوا ہے جو ریاست مخالف سرگرمیوں پر پروپیگنڈے کا ثبوت ہے. پی ٹی آئی کی قیادت کے قریبی رشتہ دار بھی ملوث پائے گئے ہیں. یہ ریاست مخالف پروپیگنڈا بیرون ملک اور آف شور اکاؤنٹس کے ہینڈلرز کے ذریعے کیا گیا ہے. یہ جی آئی ٹی ذرائع نے خبر دے کے پلیس کی ہے. یعنی عمران خان صاحب کی بہنوں کو بھی ذرا نکیل ڈالنی ہے، باندھنا ہے، اور کیا رشتہ داروں کو. حفیظ اللہ نیازی کو پکڑیں گے؟ نہیں، یہ کبھی بھی ان کو نہیں پکڑیں گے، ان کو پکڑنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. جی یہ ہمارا فوکس یہ ہے. ہاں، ادھر ہمارے جج صاحب ہیں، وہ آج بڑی زبردست بات کی جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے. انہوں نے کہا جی وہ وقت چلا گیا جب عدالتیں حکومت چلایا کرتی تھیں. وہ بیسیکلی ثاقب نثار صاحب کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ وہ وقت چلا گیا جب عدالتوں کو حکومت چلایا کرتی تھی. اور کسی نے کیا خوب کہا ہے، مریم نواز خان ہے، رپورٹر ہے، انہوں نے کہا شاید اس بات پہ یہ کہنا چاہ رہا ہے اب حکومتیں عدالتیں چلا رہی ہیں. وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں. تو اس طرح کے بیانات ہیں. ہاں، ہمارے وزیر خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ الیمین گنڈا پور نے نا 9 مئی کے واقعے کا ہمارے سامنے اعتراف کر لیا. لو جی جو کچھ کرنا ہے. فواد چودھری صاحب کی ایک بات آپ کے سامنے رکھوں، پھر میں کلوز کر دیتا ہوں. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں ملک میں اتفاق رائے نہیں کیا جا رہا، 350 سے زائد شہادتیں ہو گئی ہیں. مجھے نہیں پتا یہ جعفر ایکسپریس کی بتا رہے ہیں، ٹوٹل بتا رہے ہیں، کیا بتا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ملک میں اتفاق رائے نہیں کیا جا رہا، 350 سے زائد شہادتیں ہوئیں. اتنی شہادتیں اگر کسی اور ملک میں ہوتی تو پورے ملک میں طوفان آ چکا ہوتا. اتنے بڑے سانے کے بعد بھی ہم لوگ تقسیم ہیں اور اپنی اپنی باتیں کر رہے ہیں. جب تک ملک کے سب سے مقبول لیڈر کو نیشنل ڈائلاگ میں شامل نہیں کیا جاتا، ملک کیسے آگے بڑھ سکتا ہے؟ سر سنیں تو صحیح، لوگ بات کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں. اور پلیز طلال چودھری صاحب کی پریس کانفرنس جو ہے نا، اس نے کیا نتیجہ نکالا؟ کچھ بھی نہیں. ہاں، وزارت کے سورس جو ہے وہ یہاں پتہ چلا جی میں اس ہفتے کوئی کام کیا تھا. بس فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.